उनको अपनी सेहत की कोई पड़ी नहीं। वो बिस्तर पर लेटे लेटे हमेशा इसी की फिक्र कर रहे हैं कि उम्मत का क्या हो रहा है, इंसानियत कहां जा रही है और किस तरह के काम की जरूरत है। अगर हम सब इस फिक्र को ओढ़ ले तो ये मुल्क दुनिया में सूरज बनकर चमक सकता है। अपने वालिद आज आईसीयू में ज़ेरे इलाज है और ये नौजवान आलिम दीन माशाल्लाह गांव गांव भटकते हुए उम्मत को जगा रहा है कि जागो नौजवानों, पकड़ लो किताबों, कामयाब हो जाओ। ये मेरे वालिद का ख्वाब है, ये मेरी वालिद की आवाज है। किताबों को पकड़ लो, स्कूल्स में आने लगो। ये आवाज है मौलाना गुलाम बस्तानवी साहब की। आईसीयू के बेड पर आज सुबह 11 बजे फोन करके अपने नौजवान बेटे से एक वालिद पूछते हैं कि बेटे आप पहुंचे कि नहीं पहुंचे हैं। आज कौन वालिद बीमार होते हैं तो सब हॉस्पिटल चले जाते हैं, लेकिन ये नौजवान आलिम दीन आज हॉस्पिटल में नहीं है, ये आपके गांव में है, ये आपको जगाने के लिए आए हैं। एक आपके भाई है मौलाना उवैस साहब, ये खिदमत में लग गए। 6 महीने से देख रहा हूं, जब जब मेरी नजर मौलाना गुलाम बस्तानवी साहब पर गई है, साया की तरह खिदमत कर रहे हैं माशाअल्लाह। और एक शेर को छोड़े हैं दुनिया में कि जाओ इल्म को फैलाओ। नाम मैंने रखा है इदारे का इशाद, स्प्रेड करना है। हॉस्पिटल में बैठकर स्प्रेड नहीं होगा। इशाद का मतलब है स्प्रेड करना है, फैलाना है। मेरा एक बेटा मेरे साथ है, छोटा बेटा। आप बड़े बेटे हो, बड़ी जिम्मेदारी है आपके शोल्डर्स पर। आपने काम करना है और ये काम कर रहे हैं। वालिद वहां ज़ेरे इलाज, कल शोलापुर में बयान, आज लातूर डिस्ट्रिक्ट में बयान, कहां कहां घूम घूम कर रहे हैं। ये सिर्फ सीने में दर्द लेकर घूम रहे हैं, आपकी फिक्र को लेकर कि आप कामयाब हो जाएं। बिरादरान इस्लाम और कसारा बारकुंडा और इस इलाके के उस्मानाबाद और लातूर के इस इलाके से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम के तमाम बाशिंदगान, आप हजरात तालीम के उन्वान पर और तालीम की बेदारी के उन्वान पर यहाँ पर आवाम और खवास सब उमंड पड़े हैं और बड़े शौक़ और ज़ौक़ के साथ यहाँ जमा हुए। हम सुबह से कोशिश कर रहे थे यहाँ पहुँचने की, मगर रास्ते में बहुत सारे प्रोग्राम होने की वजह से हमें ताख़ीर हुई, जिस पर हम आपसे माज़िरत चाहते हैं। उसके बावजूद भी हमने बहुत सारे लोगों से माज़िरत की रास्ते में कि भाई जिस प्रोग्राम के मकसद से हम निकले हैं वो प्रोग्राम हमारा फौत नहीं होना चाहिए, इसलिए हम आपसे माज़िरत चाहते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आफ़ियत के साथ यहाँ पर पहुँचाया। यहाँ पहुँचने के बाद अंदाज़ा हुआ कि कैसे इलाके में आज से 10-15 साल पहले वालिद साहब आए होंगे और उन्होंने किस तरीके से यहाँ पर तालीम के इस गुलशन को आबाद करने की फ़िक्रें की। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब दुआ करते हैं कि उन्हें सेहत कामिला, आजिला, मुस्तमिर्रा, दाइमा और कुलिया नसीब फरमाए। आज सुबह भी 11 बजे मुझे फ़ोन आया और फ़ोन पर हस्पताल में हैं, आपके हार्ट में भी एंजियोप्लास्टी हुई, आपको किडनी का मसला है, मगर मुझे फ़ोन कर कर पूछते हैं कि तुम कसारा बारकुंडा पहुँचे या नहीं पहुँचे। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि उस शख्स के दिल में इंसानियत का कितना दर्द है। उनको एक ही धुन सवार है कि किस तरीके से इस मुल्क के बाशिंदों को तालीम से आरास्ता कर दिया जाए। उनको अपनी सेहत की कोई पड़ी नहीं। वो बिस्तर पर लेटे लेटे हमेशा इसी की फिक्र कर रहे हैं कि उम्मत का क्या हो रहा है, इंसानियत कहां जा रही है और किस तरह के काम की जरूरत है। अगर हम सब इस फिक्र को ओढ़ ले तो ये मुल्क दुनिया में सूरज बनकर चमक सकता है। मेरे भाइयों, दोस्तों और बुजुर्गों, आज इस दुनिया में 800 करोड़ इंसान है, मगर इस दुनिया में दर्द रखने वाले दिल नहीं है। आज की दुनिया में नफरतों से भरे हुए दिल है,
آج کی اس دنیا میں محبتوں کی ضرورت ہے. دنیا کا کوئی مذہب، دنیا کا کوئی کانسٹیٹیوشن، دنیا کا کوئی دستور اور دنیا کا کوئی قانون نفرت نہیں سکھاتا ہے. دنیا کا ہر مذہب انسان کو انسان کے ساتھ محبت کرنے کا سبق سکھاتا ہے. دنیا کا ہر قانون، چاہے وہ کیسا ہی گیا گزرا قانون ہو، مگر کسی قانون میں ایسا نہیں لکھا ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ نفرت کی جائے. ہر قانون یہ سکھاتا ہے کہ سب کو آپس میں محبت کے ساتھ اللہ کی زمین کے اوپر رہنا ہے. ہم سب ایک ماں باپ کی اولاد ہے. قرآن کریم کی جو آیت کریمہ میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی وہ یہی کہتی ہے. آج کا انسان پریشان ہے، وہ یہ معلوم کرنا چاہتا ہے کہ آخر اس دنیا میں انسان کیسے آیا، اس دنیا میں انسان کیوں آیا اور اس دنیا میں انسان کو کیسے زندگی گزارنی چاہیے. قرآن کریم کی اس آیت کریمہ نے بتلایا کہ دنیا کے تمام فلسفے اس کے سامنے پھیل ہے. قرآن میں اللہ کیا فرماتے ہیں؟ یا ایھا الناس، اے لوگو، اے ایمان والوں نہیں کہا، اے مسلمانوں نہیں کہا. قرآن صرف مسلمانوں کا نہیں، قرآن صرف مومنوں کا نہیں، قرآن پوری انسانیت کے لیے آیا ہوا ہے. قرآن پوری انسانیت کو زندگی جینے کا سلیقہ سکھانے کے لیے آیا ہے. قرآن کریم اس لیے نہیں آیا ہے کہ دنیا کے اندر میں نفرتوں کو، بلکہ دنیا سے نفرت کو ختم کرنے میں سب سے بڑا اگر کسی کتاب نے رول ادا کیا ہے تو وہ اللہ کی کتاب قرآن کریم ہے. قرآن کریم کی جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی وہ ایک اتنے عظیم فلسفے کو بیان کر رہی ہے. کیا فلسفہ ہے؟ آج اسکول میں ہمارے بچے پڑھتے ہیں، کالجوں میں پڑھتے ہیں، اور جگہ جگہ پر انسان سوچتا ہے کہ انسان اس دھرتی پر کیسے آیا. اللہ نے بتلایا کہ انسان اس دھرتی پر کیسے آیا. کہا سیدھی سی بات ہے، this is a special creation of God. یہ اللہ کا سب سے خصوصیت کے ساتھ بنائی ہوئی مخلوق ہے. اللہ نے اسے بنایا ہے. قرآن کریم اسی کو کہتا ہے، یا ایھا الناس، اے لوگو، اتقوا ربکم الذی خلقکم، تم ڈرو اپنے اس پروردگار سے، الذی خلقکم من نفس واحدہ، جس نے تمہیں ایک نفس سے پیدا کیا. اللہ نے سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا. وخلق منہا زوجہا، اور پھر ان سے ان کی بیوی حضرت حوا کو پیدا کیا، اور پھر اسی حضرت حوا اور آدم کو زمین پر بھیجا. ان سب کو جنت میں، پیراڈائز میں بنایا اللہ نے، پھر زمین پر بھیجا. وہ زمین پر آئے. وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً، قرآن میں اللہ اعلان کرتا ہے، اور پھر ان دونوں کے ذریعے سے اس زمین پر انسانوں کی آبادی شروع ہوئی. اور آج 2023 میں جب ہم یہاں پر کھڑے ہوئے ہیں تو اللہ کی زمین پر ان دو آدمیوں نے جس گلشن کو اللہ نے جن کے ذریعے سے آباد کیا تھا، 800 کروڑ انسان ہے، اور ان سب کا ڈی این اے، ان سب کا رشتہ اسی آدم اور حوا سے جا کر ملتا ہے. ہم آج دنیا میں ایک دوسرے سے نفرت کر رہے ہیں. کیوں نفرت کر رہے ہیں؟ میرا، آپ کا، چاہے وہ مسلمان ہو، چاہے وہ ہندو ہو، چاہے وہ سکھ ہو، چاہے وہ عیسائی ہو، چاہے وہ مرد ہو، چاہے وہ عورت ہو، چاہے وہ کسی خاندان سے تعلق رکھتے ہو، سب کا تعلق ایک ہی ماں باپ سے ہے، اور وہ ہے آدم اور حوا علیہ السلام. کیا ایک ماں باپ کی اولاد ہونے کے بعد بھی جھگڑا کر سکتے ہیں؟ کیا ایک ماں باپ کی اولاد ہونے کے بعد بھی آپس میں ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہو سکتے ہیں؟ کیا ایک ماں باپ کی اولاد ہونے کے بعد بھی اس طریقے سے ہم مال کے پیچھے بھاگتے ہیں کہ ہم نہ رشتے کو دیکھتے ہیں؟ ہم اس طریقے سے دنیا اور منصب کے پیچھے بھاگ رہے ہیں کہ ہمیں انسانیت کی کوئی پڑی نہیں ہے. ہم نے انسانیت کو بھینٹ چڑھا دیا ہے. میرے بھائیو، دوستو اور بزرگوں، ضرورت ہے اس دنیا کو محبت کی. اس دنیا میں سائنس بھی ہے، دنیا میں ٹیکنالوجی بھی ہے، دنیا میں سب کچھ آ گیا، مگر محبت اس دنیا سے رخصت ہو گئی. اگر دنیا میں ساری انسان کی ضرورتیں اور سائنس اور ٹیکنالوجی کہاں سے کہاں انسان کو پہنچا دے، لیکن محبتیں نہیں ہوگی تو یہ دنیا کا سارا کے سارا نظام بیکار ہے. کیا کرے گا انسان اس زمین پر رہ کر؟ آپ کے پاس سب کچھ ہے، مگر ایک انسان دوسرے انسان کو دیکھنے کے لیے تیار نہیں. ایک انسان دوسرے انسان سے محبت سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
جس دین کو لے کر آئے اس دین میں کیا سکھایا؟ حضور نے فرمایا وَطِلَاقَتُكَ فِي وَجْهِ أَخِيكَ صَدَقَةٌ، اور تیرے اپنے بھائی کو خندہ پیشانی سے ملنا، مسکراتے ہوئے چہرے سے ملنا، یہ بھی صدقہ ہے۔ کیا تعلیم دیا کہ آپ کو کوئی ملے تو آپ اپنا منہ مت پھلائیے، آپ ناراضگی کا اظہار مت کیجئے، آپ اس سے محبت کے ساتھ ملیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اٹھا کر دیکھے، آپ نے جانوروں کے ساتھ رحمدلی کا معاملہ کیا، آپ نے انسانوں کے ساتھ رحمدلی کا معاملہ کیا۔ جاہلیت کی وجہ سے جو نفرتوں کی جڑیں زمین میں گڑی ہوئی تھی اور انسانی معاشرے کو کھوکھلا کرتی جا رہی تھی، جس کے بارے میں ایک مورخ کہتا ہے کادت العرب فی القرن الثالث للمیلاد علی شفا جرف انہار، کہ 6 صدی ہجری میں عرب یہ تباہی کے دہانے پر کھڑے ہوئے تھے۔ ایسے موقع پر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور انہوں نے زندگی جینے کا سلیقہ سکھایا، انہوں نے سکھایا کہ کھانا کھانے کا طریقہ کیا ہو سکتا ہے، انہوں نے سکھایا کہ اچھے معاشرے میں بہترین باپ بننا کیسے ممکن ہو سکتا ہے، ایک اچھی ماں کیسے معاشرے میں وجود میں آ سکتی ہے۔ انہوں نے جاہلیت کو ختم کیا اور انہوں نے دنیا میں تعلیم کو عام کیا، اور اسی تعلیم کی برکت سے آج 8 سال پہلے امریکہ کا ایک جنرل ریٹائر ہونے کے بعد کتاب لکھتا ہے اور اس کتاب کے اندر میں اعتراف کرتا ہے The world without Islam، کہ اگر اس دنیا میں اسلام نہ ہوتا تو آج جو تھوڑا بہت امن ہے وہ دنیا میں وہ امن بھی باقی نہیں رہتا۔ کون کہتا ہے؟ وہ شہید شاہد من اہلہا، امریکہ کا ایک جنرل ریٹائر ہونے کے بعد اور اپنی پوری زندگی گزارنے کے بعد وہ اس بات کا اعتراف کرتا ہے کہ اس دنیا کو امن کا سبق اگر کسی نے سکھایا ہے تو وہ اسلام نے سکھایا ہے۔ اس لیے میرے بھائیو، دوستوں اور بزرگوں، اس اسٹیج پر ہر قسم کے لوگ آ کر بیٹھے ہوئے ہیں، مسلمان بھی ہے، ہندو بھی ہے، ہر طرح کے لوگ آ کر بیٹھے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ یہ اس ملک کی تہذیب اور اس ملک کا امتیاز ہے۔ اسی کو ہندوستان کہا جاتا ہے، جہاں پر سب مل جل کر کام کرتے ہیں، اسی کا نام ہندوستان ہے۔ ہندوستان اس کا نام نہیں ہے کہ کسی پرٹیکولر کسی ایک مذہب کے ساتھ اسے جوڑ دیا جائے، نہیں، یہ گنگا جمنی تہذیب کا گہوارہ ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر آج سے نہیں، سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے اتارنے کے لیے ہندوستان کو منتخب کیا۔ ہندوستان کی خوشبو اسی لیے مشہور ہے، کہتے ہیں کہ آدم علیہ السلام کا استقبال کیا ہرنوں نے، آدم علیہ السلام نے اس استقبال میں ان کے پشت پر پھیر دیا ہاتھ تو اللہ نے اس کے اندر خوشبو اور عود کو پیدا کر دیا، اور دنیا میں سب سے زیادہ مقبول اسی خوشبو کو مانا جاتا ہے۔ تو اس لیے میرے بھائیو، دوستوں اور بزرگوں، جب آدم اور حوا کی ہم اولاد ہے اور ان کی سرزمین یہ اسی لیے کہتے ہیں کہ دنیا کا سب سے پہلا دار الانسان، انسانوں کی رہنے کی جگہ اگر کوئی ہے تو وہ ہندوستان ہے۔ کوئی کہتا ہے یورپ کا کوئی فلسفی کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ سب سے پہلے انسان یہ افریقہ کے اندر میں جنگلوں میں، یہ سب بیوقوف بنا رہے ہیں ہمیں، کوئی افریقہ کے جنگلوں میں اور انسان کوئی بندر سے انسان نہیں بنا ہے، اللہ نے پہلے سے اسے انسان بنایا تھا اور وہ انسان بن کر اس زمین کے اوپر آیا ہے۔ وہ نہ افریقہ کے جنگل میں بنا ہے بندر سے انسان، نہ تو یورپ میں جا کر اس نے ترقی کی ہے، بلکہ اللہ رب العزت نے اسے بنا کر اس زمین پر بھیجا ہے۔ اور کیوں بھیجا ہے؟ اسے اسی لیے بھیجا ہے کہ اس ایک خالق اور مالک کی عبادت کی جائے، اسی کی محبت، اسی کی رضامندی کے راستے کو تلاش کیا جائے۔ آپ حضرات اتنے گرمی میں آپ یہاں پر اس طرح سے بیٹھے ہوئے ہیں، بہرحال یہ آپ کے اندر جذبات ہے کہ آپ میں سے ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ تعلیم کے اس گلشن کو یہاں پر مزید آباد کیا جائے۔ آپ میں سے ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ آپ کا بچہ بہترین انجینئر بنے، آپ میں سے ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ آپ کا بچہ بہترین ڈاکٹر بنے، سب کچھ بنے، مگر سب سے پہلے میری اور آپ کی یہ تمنا اور آرزو ہونی چاہیے کہ وہ سب سے پہلے بہترین انسان بنے۔ کیوں کہ اگر وہ
कितना भी बड़ा डॉक्टर बन जाए, मगर उसके दिल में इंसानियत का दर्द नहीं, उसकी वो डॉक्टरी किसी काम की नहीं, उसकी इंजीनियरिंग किसी काम की नहीं। ये सब कुछ उस वक्त काम आएगा जब उसके दिल में दर्द होगा। हमारा मिशन और विजन यही है कि हम दुनिया में ऐसे डॉक्टर देना चाहते हैं जो हमदर्दी और इंसानियत को अपने दिल के अंदर लिए हुए हो। ऐसे इंजीनियर देना चाहते हैं जो हमदर्दी के साथ, गरीबों के साथ हमदर्दी, अपनों के साथ हमदर्दी, गैरों को अपने गले से मिलाना, इस जज्बे के साथ जो मुआशरे के अंदर आए। और आज मुआशरे को ऐसे ही लीडरों की जरूरत है। आज मुआशरे को इसी किस्म के इंसानों की जरूरत है जो तोड़ नहीं जोड़ पैदा करे। मुआशरे को जोड़ने वाले चाहिए, तोड़ने वाले तो बहुत आसानी से मिल जाते हैं और तोड़ने के लिए मेहनत नहीं करनी पड़ती है। मगर ताज्जुब है 21वीं सदी का तरक्की याफ्ता इंसान तोड़ने के लिए जितनी मेहनत कर रहा है, कभी जोड़ने के लिए उसने इतनी मेहनत नहीं की। उसने मीडिया को इस्तेमाल किया तोड़ने के लिए, उसने पॉलिटिक्स को इस्तेमाल किया तोड़ने के लिए, उसने हर चीज को इस्तेमाल किया तोड़ने के लिए। अगर उसे वो जोड़ने के लिए इस्तेमाल करता तो इस मुल्क का नक्शा वो होता कि शायद आज 21वीं सदी में हिंदुस्तान आगे होता और अमेरिका ये हमारा मुक्तदी और हमारे पीछे होता। इसलिए आज भी हमें आंखें खोलने की जरूरत है कि हम सब मिलकर यह अहद करें कि हम इस जमीन के ऊपर मोहब्बत के साथ रहेंगे। हम एक दूसरे का ताउन, एक दूसरे का कंधे से कंधा मिलाकर रहेंगे, तब जाकर ये मुल्क तरक्की करेगा। वरना आपको इस मुल्क की तरक्की का ख्वाब तो दिखा सकता है, मगर वो ख्वाब शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकता है जब तक के मोहब्बत के साथ इस दुनिया के अंदर में जीने का हम अहद नहीं करते हैं। मेरे इस प्रोग्राम में चूंकि मेरी बहुत सारी माएं और बहनें भी शरीक है, मैं आखिर में उनके नाम भी एक पैगाम देना चाहूंगा कि ये मोहब्बत करने वाले कहां से पैदा होंगे? ये इन माओ और बहनों की गोद से पैदा होंगे। क्यों? इसलिए कि बच्चों की तरबियत कहां होती है? सबसे पहला मदरसा ये मां की गोद है। अगर मां ने मोहब्बत करना सिखाया तो वो जिंदगी भर इंसानों से नहीं, अल्लाह की हर मखलूक से मोहब्बत करेगा। और अगर मां ने नफरत सिखाई तो वो जिंदगी भर लोगों से नफरत ही करता रहेगा। मेरी माएं ये अहद कर कर जाए कि वो अपने बच्चों की तालीम और तरबियत की फिक्र करेंगी, वो अपने बच्चों को बेहतरीन इंसान बनाने की फिक्र करेगी। आपका बच्चा अगर गाली बोल दे तो आपको खुश नहीं होना चाहिए। हमारे यहाँ खुश होते, देखो कितनी अच्छी गाली बोलता है, ऐसी गाली जो कभी आपने सुनी भी नहीं होगी। अरे भाई, ये कोई फख्र करने की बात है? आप अगर वो गाली बोले तो आप उसकी जबान खींच लो, कहा आज के बाद अगर तूने गाली बकी कभी, अगर वो किसी बड़े का एहतराम नहीं करता है, आप दो खींच कर उसे मारो कि आज के बाद अगर किसी बड़े के साथ तूने बदतमीजी की। अगर इस तरह से हम अपने माएं और बहनें और बाप अपने घरों के अंदर में अपनी औलाद की बचपन से तरबियत करेगा कि बड़ों का एहतराम किया जाए, उनका रिस्पेक्ट किया जावे, छोटों के साथ शफकत की जावे, साफ सफाई के साथ जिंदगी गुजारी जाए, एक दूसरे के साथ मोहब्बत की जाए, तो मैं नहीं समझता हूं कि आइंदा आने वाली नस्ल ये नफरतों वाली होगी, बल्कि वो सिर्फ और सिर्फ मोहब्बत का चिराग लेकर घर घर फिरने वाली होगी। मैं आप हजरात से रुखसत लेता हूं और आप हजरात से ये दरख्वास्त करूंगा कि जामिया यहाँ ITI भी खोलने का इरादा करता है। जामिया ये भी चाहता है यहाँ पर स्कूल का बेहतरीन निज़ाम हो, यहाँ पर लड़कियों की तालीम का बेहतरीन निज़ाम हो। अगर आपने ज़मीन वगैरह के ज़रिए से ताउन किया तो हो सकता है आगे चलकर यहाँ पर BUMS या BHMS कॉलेज भी यहाँ पर खोला जा सकता है, यहाँ फार्मेसी कॉलेज भी खोला जा सकता है। आप जितना ताउन करेंगे, जामिया आपके साथ आगे बढ़ने के लिए तैयार है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको, इस मुल्क को खूबसूरत बनाने में एक दूसरे का हाथ बटाने की तौफीक मरहमत फरमाए। अल्लाह हम सब से राजी हो जाए, ऐसे अमाल की तौफीक मरहमत फरमाए। इस प्रोग्राम के लिए नाज़िम हमारे कसारा बारकुंडा मदरसे के नाज़िम
اور یہاں کے امیر صاحب اور جتنے بھی احباب ہندو مسلم بھائیوں نے محنتیں کی ہے اور قربانیاں دی ہے، میں دل کی گہرائیوں سے اپنی طرف سے اور میرے اپنے والد صاحب کی طرف سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اللہ رب العزت ہم سب کے یہاں پر جمع ہونے کو قبول فرمائے، اور اللہ رب العزت اس جمع ہونے کو یہاں کے ترقی اور یہاں میں تعلیمی اور یہاں پر تہذیبی ہر اعتبار سے ترقی وجود میں آئے، ایسے اسباب مہیا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔